السلام عليكم، آپ کا دوست، آپ کا ہوسٹ جمیل احمد، جمیل ٹی وی سے ایک نئے ویلوگ کے ساتھ حاضر خدمت ہے. امید ہے کہ آپ لوگ سب بخیریت ہوں گے. آج ہم وقت کی اہمیت کے بارے میں جانیں گے، جس کے لیے میں نے ایک انتخاب کیا ہے شاعری کا. آئیے سنتے ہیں. یادوں کا پھیلا ہوا جال ہے وقت، سوال کے بعد پھر سوال ہے وقت. جتنا سلجھاؤ الجھتا ہی جاتا ہے، ماضی نہ مستقبل بس حال ہے وقت. فقط گردش ایام کا ایک دھوکہ ہے، نادان سمجھ بیٹھے ہیں کہ سال ہے وقت. پیمانہ نہیں موجود، تمائش نہیں ممکن، ہر عروج کا زوال ہے وقت. دن رات صبح و شام سب ہے ایک، چال والوں کے لیے الٹی چال ہے وقت. بہا لے جاتا ہے جسموں کو بہتا دریا، دوڑنے والوں کے لیے وبال ہے وقت. ہر جواب میں موجود ہے ایک سوال، مثال نہیں کوئی بے مثال ہے وقت. نہ جانے کتنے دریا بہ گئے آنکھوں سے، ہر زخم کا مرہم اور ڈھال ہے وقت. سب ہی موسم ہے موجود میرے اندر، سب ہی موسم ہے موجود میرے اندر. امیتاف کچھ نہیں بس خیال ہے وقت.